السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. کیا میری گفتگو حضور قاضی شہر بنارس مفتی جی جی میں جو ہے عرض یہ کر رہا تھا کہ حضور فرصت میں ہے تو میں عرض کروں. بولیے جی. عرض یہ ہے کہ میں نیپال سے بول رہا ہوں, عبد المصطفی ہاشمتی میرا نام ہے, بہرا جلیشور نیپال سے. میں بہرا جلیشور نیپال سے گفتگو کر رہا ہوں. جی جی. عرض یہ کرنا ہے حضور کے ہمارے نیپال میں مولانا عثمان برکاتی صاحب کی قضاعت کے تعلق سے حضور کی دو تحریریں گروپ میں وائرل ہو رہی ہے. ایک تحریر وہ ہے جس میں ان کی قضاعت کی نفی کی گئی ہے, اور ایک تحریر وہ ہے جس میں ان کی قضاعت کو جو ہے قاضی ہونے کو بحال رکھا گیا ہے. تو حضور اس میں جو ہے صحیح کون ہے؟ قضاعت جو ہے ان کی ہم نے ختم کر دیا ہے. جی جی ماشاء اللہ یہی صحیح ہے. جی حضور, اب وہ جو ہے وہ اپنے دعوے پر جو ہے وہ حضور کے مدرسے کا ایک لیٹر پیڈ ہے, اس میں ایک تحریر ہے, اس کو وہ شائع کر کے گروپ در گروپ جی وہ پھیلا رہے ہیں, وہ غلط ہے ماشاء اللہ. جی حضور جی, قلب کو تشفی ہوئی حضور سے بات کر کے ماشاء اللہ. تو حضور میں آپ کی اس گفتگو کو کیا گروپ میں اپنے گروپ میں رکھ سکتا ہوں؟ اجازت ہو تو میں رکھ لیجیے. جی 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 جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.